اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مظفر وانی کی شہادت کی پہلی برسی کے موقع پر میں یہ میسج دینا چاہوں گا کہ مظفر وانی نے جو آزادی کی شمع روشن کی ہے اس سے لاکھوں اور شمعیں روشن ہوں گی اور یہ ان کی روشنی آزادی کی صبح طلوع ہونے تک وہ جاری رہے گی میری اس موقع پر گورنمنٹ آف انڈیا کو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ کشمیر کا مسئلہ فوری طور پر پرامن طریقے سے ڈائلاگ کی ٹیبل پر حل کیا جائے جنگ دونوں ملکوں کے عوام کے مفاد میں نہیں ہے پاکستان اور انڈیا کے عوام کو ایک جیسے مسائل کا سامنا ہے یہاں غربت ہے جہالت ہے بیماری ہے اور میجارٹی جو عوام کی ہے وہ بلو پاورٹی لائن وہ زندگی گزار رہی ہے لہذا کشمیر کا ایشو ایک ایسا ایشو ہے جس کا پرامن طریقے سے حل ہونا بہت ضروری ہے بلکہ ہمارے جو ایجنڈا ہے عام لوگ اتحاد کا اس میں ٹاپ آف دی لسٹ کشمیر کا ایشو جو ہے اس پر پورا فوکس کرنا ہے اور کشمیر کو پرامن طریقے سے حل کرنا ہے تو میری دونوں جو انڈیا اور پاکستان کی گورنمنٹس ہیں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ کشمیر کا ایشو ایز سون ایز پاسیبل اس کو جو ہے وہ حل کیا جائے کیونکہ پاکستان اور ہندوستان کے عوام کی وہ بدحالی سے نکلنے کا یہ واحد راستہ ہے اور یہ پہلا مرحلہ ہے جو انہوں نے طے کرنا ہے کہ کشمیر کو کشمیر کے لوگوں کی مرضی کے مطابق کشمیر کا مسئلہ حل کیا جائے تو میں اس موقع پہ میں سلام پیش کرتا ہوں شہید برہان وانی کی عظیم شہادت کو جس نے یہ آزادی کی تحریک کو جلا بخشی ہے میں انہی باتوں پہ اکتفا کرتا ہوں اور اس بات مجھے یقین ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ کشمیر کا مسئلہ کشمیر کے لوگوں کی بے شمار قربانیوں کے بعد اب حل ہونے کو ہے